खुदावंद यीशु मसीह के कादर जलाली और फ़तमंद नाम में तमाम रेमा टीवी के नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पास्टर अजमल जॉन है और आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से 7वें कलमे पर गौर करेंगे और मैं सलीबी कलमात के इस प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना मत भूलें। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन। आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से 7वें कलमे पर गौर करेंगे। 7वां कलमा सुपुर्दगी का कलमा। इसे हम कामल भरोसे का, तवक्कल का पैगाम भी कह सकते हैं। आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिए खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 23वां बाब और उसकी 46वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता हूं, और ये कहकर दम दे दिया। खुदावंद के कलाम के पढ़े, सुने और सुनाए जाने पर उसकी खास बरकत हो, आमीन। आए हम दुआ करें। आसमानी खुदा, हम शुक्रगुजार हैं कि तूने आज हमें फजल बख्शा कि आज हम सलीबी कलमात की बरक़ात को सीख सकें, सुन सकें और हमारी ज़िंदगियों से खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्दस के नाम को इज़्ज़त मिले, जलाल मिले। आसमानी खुदा, मुझे बोलने की तौफीक देना। आज तमाम नाजरीन पर तेरा हाथ, तेरा फजल वाल चाहते हैं खुदावंद, तेरी कुदरत तेरे लोगों पर ठहर जाए और खुदावंद पाक रूह की कुदरत से तेरे लोग बरकत पाएँ और कलाम की बरक़ात को अपनी ज़िंदगियों में रसीव करें, यीशु के नाम में, आमीन। आज के मतन में हमने लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील, उसके 23वें बाब की 46वीं आयत को अभी तलावत किया, जिसमें खुदावंद के कलाम में लिखा है, फिर यीशु ने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, और ये कहकर दम दे दिया। 7वां कलमा हमारे मिलाप और रफ़ाकत की नुमाइंदगी भी करता है। सारे कलमात हो चुके और ये वाला जो आखिरी कलमा है, ये कामलियत का कलमा है। इसमें खुदा बाप ने जो काम यीशु मसीह के सुपुर्द किया था, वो सारे का सारा तमाम हो गया। और हम देखते हैं कि खुदावंद के कलाम में लिखा है, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता हूँ। सलीबी कलमात में से आखिरी ये कलमा है जो तारीखी के 3 घंटों में कहा गया। ये कलमात का अरूज है। खुदावंद यीशु मसीह ने मौत सही, खुदावंद यीशु मसीह ने तमाम जिस्मानी दुख बर्दाश्त किए और सारी मुश्किलात को बर्दाश्त करने के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने ना सिर्फ जिस्मानी मौत सही बल्कि रूहानी मौत भी सही। यीशु मसीह ने कहा, ऐ मेरे बाप, यानी कि ऐ मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। यीशु मसीह के ये अल्फाज इस बात की नुमाइंदगी करते हैं कि खुदा बाप ने यीशु मसीह को छोड़ दिया, जो यीशु मसीह की रूहानी मौत को पेश करता है। यीशु मसीह सिर्फ जिस्मानी तौर पर नहीं हुआ, बल्कि यीशु मसीह ने रूहानी मौत को भी बर्दाश्त किया। उसने मौत पर, शैतान पर फतह पाई और उसने कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथ में सौंपता हूं। ये अल्फाज ज़बूर 31 उसकी 5वीं आयत से लिए गए हैं। ये भरोसे की दुआ है जो यहूदी लोग अपने बच्चों को जुबानी याद करवाया करते थे। ये सुपुर्दगी, कामलियत और कामल भरोसे, एतमाद के कलमात हैं जो यीशु मसीह ने अपने जुबान अक़दस से कहे। और
یسوع مسیح کی ولادت سے یسوع مسیح کی مصلوبیت تک، یسوع مسیح جب ان کی ولادت ہوئی تو یسوع مسیح کے لیے آسمان پر بڑی خوشی ہوئی، اور جب یسوع مسیح نے تمام کام مکمل کر لیا تو ناظرین، خداوند یسوع مسیح کی کامل موت کے سبب سے بھی آسمان پر خوشی ہوئی۔ جو کام خدا باپ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو سونپا تھا وہ کام تمام ہو گیا، اور خداوند نے انعام کے طور پر 5 رخی پہلو اپنے بیٹے کو عنایت کیے۔ پہلا، اسے جلال اور عزت کا تاج پہنایا گیا، اسے جلال سے معمور کیا گیا، اسے تاج پہنایا گیا۔ وہ باپ کے ساتھ تخت پر بیٹھ گیا، پھر اس نے آسمان اور زمین کا اختیار اسے دیا گیا۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، اور اس کا ہم بائبل مقدس میں بارہا ذکر دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ہوا اور آندھی کو، طوفان کو رک جانے کا حکم دیا، اور طوفان اسی وقت رک گیا، تھم گیا۔ پھر یسوع مسیح نے مردوں کو زندہ کیا۔ یسوع مسیح نے کہا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے۔ یہ اختیار کو پیش کرتے ہیں۔ گناہ معاف کرنا خدا کی فطرت ہے، خدا گناہ معاف کر سکتا ہے، اور یسوع مسیح کے پاس اختیار تھا۔ سب کچھ اس کے پاؤں کی چوکی کر دیا گیا، ہر چیز اس کے پاؤں کی چوکی کر دی گئی۔ اسے سب چیزوں کا سردار بنا کر کلیسیا کو دے دیا گیا۔ یسوع مسیح ازلی کاہن کے طور پہ بھی ہمیں نظر آتا ہے۔ عبرانیوں کا مصنف بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح اپنا ہی خون لے کر آسمانی مقاموں میں داخل ہو گیا، اور اس نے ابدی خلاصی کروائی۔ باپ کا جو رشتہ ٹوٹ چکا تھا انسان کے ساتھ، اس رشتے کو خدا باپ نے اپنے بیٹے کے وسیلہ سے بحال کیا۔ آئے ہم غور کرتے ہیں اے باپ کے الفاظ کے اوپر، کہ اے باپ کے الفاظ کیوں کہے گئے۔ پہلے کلمے میں خدا نے اپنے ذہن مبارکہ سے اے باپ کے الفاظ کہے تھے۔ چوتھے کلمے میں اے میرے خدا کے الفاظ استعمال کیے۔ یہاں خدا بطور عادل یسوع مسیح کو دنیا کے گناہ لد جانے کی وجہ سے نگلیکٹ کرتا ہے۔ خدا گناہ کو دیکھ نہیں سکتا، اور میرے عزیزو، جب یسوع مسیح تمام نسل انسانی کا گناہ اپنے اوپر لے کے جا رہا تھا تو باپ کو صرف گناہ نظر آ رہا تھا، بیٹا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح کے زبان اقدس سے یہ الفاظ نکلے، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ یہ وہ روحانی موت تھی جو یسوع مسیح کو برداشت کرنا پڑی، اور یہ ایک قانون کا تقاضا بھی تھا۔ اب باپ کو ایک گناہگار نظر آ رہا ہے، اور باپ نے ہی اپنے بیٹے کا بندوبست کیا تھا، ایک ایسی قربانی کا جو بے عیب تھی، جس میں کوئی گناہ نہیں تھا۔ یسوع مسیح نے عید کے خاص روز یسوع مسیح کھڑے ہو گئے، اور یسوع مسیح نے کہا، کون ہے جو میری ذات میں گناہ ثابت کرے۔ یسوع مسیح گناہ سے واقف نہیں تھے، وہ بے عیب تھے، جس کے بارے میں یوحنا رسول بیان کرتے ہیں، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو جہان کے گناہ اٹھا لیے جاتا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ برداشت کرنا ضروری تھا،
खुदावन यीशु मसीह ने यह सब कुछ बर्दाश्त किया क्योंकि ये खुदा का एक मकसद था, इलाही मकसद था। खुदा जानता था और खुदा ने अपने बेटे का बंदोबस्त किया। अहद अतीक की तमाम कुर्बानियां सिर्फ एक इशारा थी, लेकिन यीशु मसीह कामल कुर्बानी जिसमें कोई ऐब नहीं था, उसने अपने आप को मसलूब किया और पूरी दुनिया का आलमगीर कफारा अदा किया। छठे कलमे के अंदर हम देखते हैं कि सब काम, मिशन, नबूवतें पूरी हो गई थी। अब खुदा फिर से उसके बाप होने की हैसियत रखता था। आदिल खुदा गुनाह को जरूर सजा देता है और उसने ऐसा किया। लेकिन मेरे अजीजों, 7वें कलमे में हम देखते हैं कि खुदावन यीशु मसीह ने कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। यीशु मसीह ने अपने खुदा पर एतमाद किया और अपने आप को खुदा के हुजूर में सुपुर्द कर दिया और हमारी बाप के साथ मुलाकात करवा दी और रफाकत को बहाल कर दिया। दूसरी बात, यीशु बड़ी आवाज से क्यों चलाया? क्यों यीशु ने बुलंद आवाज से कहा? काम की तकमील का आखिरी जुज़ अपनी रूह की सुपुर्दगी था। अपनी रूह को खुदा के हुजूर में सुपुर्द करना था, उसको देना था। काम मुकम्मल हो चुका था। खुदावंद की आवाज जिस्मानी थकावट या रूहानी मौत की या असियत की वजह से नहीं थी। मेरे अजीजों, उसने बुलंद आवाज से चलाकर, पुकार कर ऐलान कर दिया कि तमाम हुआ। ऐ बाप, जो तूने मुझे काम दिया था वो मैंने तमाम कर दिया, वो मेरा काम खत्म हो गया और जलाल तेरे नाम को मिलता है। यीशु ने खुद कहा था कि मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और अपनी जान लेने का भी इख्तियार है। सो यीशु मसीह ने अपनी जान खुदावंद के हुजूर, उसकी हजूरी में सुपुर्द कर दी। जब कोई बंदा बहुत आवाज के साथ बात करता है तो इसका एक ही मतलब होता है। आमतौर पे भी हम अगर देखें दूनवी तौर पे, तो अगर कोई हमारी आवाज को सुन नहीं रहा होता तो हम उसे जोर से आवाज देते हैं। और ये वाली जो आवाज थी, इसको बुलंद आवाज से कहने का एक मकसद था। जब भी कोई खास बात होती है तो हम बड़ी आवाज से उस बात को कहते हैं। पुराने अहद में जब कोई जंग जीत ली जाती थी तो बुलंद आवाज के साथ उसका ऐलान किया जाता था। मेरे अजीजों, यीशु मसीह ने बुलंद आवाज से खास बात का ऐलान कर दिया। उसने पुकार के कहा कि जो मिशन, जो मकसद खुदावंद तूने मुझे दिया था वो पूरा हो गया, और जो काम तूने मुझे दिया था वो मैंने पूरा कर लिया है। अब मेरा काम पूरा हो चुका है और मैं अपनी रूह को तेरे हजूर में पेश करता हूं। यीशु मसीह की भी तमाम उन लोगों के लिए जो प्यासे थे, यीशु मसीह ने उनसे कहा, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए, मेरे पास जिंदगी के पानी की नदियां हैं। और हम देखते हैं कि उसमें एक और पहलू था कि सब लोग सुन लें। जब आप ऊंची आवाज से बात कर रहे होते हैं तो सब लोग सुन लेते हैं। और खुदावंद यीशु मसीह ने जब बुलंद आवाज से चला कर कहा, पुकारा, तो मेरे अजीजों
سب نے سن لیا، کیونکہ جب یسوع مسیح کو مصلوب کیا گیا تو یسوع مسیح کے مصلوب کرنے کے وقت وہاں پہ بہت سارے لوگ موجود تھے، ایک بھیڑ وہاں پہ موجود تھی، وہ بھیڑ تھی جسے خداوند یسوع مسیح شفا دیتا رہا، جن کو رہائی دیتا رہا گناہوں سے، بدروحوں سے۔ وہ ایک بڑی بھیڑ وہاں پہ موجود تھی، اور خداوند یسوع مسیح نے بلند آواز سے کہا تمام ہوا۔ یہ کلمہ، یہ کلام کیا گیا۔ خداوند نے، جب خداوند یسوع مسیح نے لازر کو زندہ کیا تو لازر کو بھی بلند آواز سے پکار کے کہا اے لازر باہر آ جا، بلند آواز کے ساتھ۔ اور مصنفین بیان کرتے ہیں کہ اگر یسوع مسیح وہاں پہ لازر کو مخاطب کر کے نہ کہتے کہ اے لازر باہر آ جا، تو اس وقت تمام وہاں کے لوگ جو مردہ حالت میں سو چکے تھے وہ سب کے سب زندہ ہو جاتے۔ سو میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس میں دیکھا ہے کہ یسوع مسیح نے کیوں چلا کے کہا، ایک تو سب لوگ سن لیں، اور کوئی خاص بات جب کہنی ہوتی ہے تب ہم اس کو کرتے ہیں، اور پھر فرشتوں نے اور آسمانی جو لشکر تھے ان کو اطلاع دینے کے لیے کہ میں نے جو کام مجھے خدا باپ نے دیا تھا وہ میں نے پورا کر لیا ہے۔ اور خداوند کا بلند آواز سے تمام ہو کر کہنا ایک اعلان بھی تھا، یہ آسمانی لشکر کے لیے بھی تھا، تاکہ وہ یسوع مسیح کی آمد اور استقبال کے لیے تیار ہو جائیں۔ جب یسوع زمین پر آیا تو فرشتوں نے خوشی منائی اور گیت گائے، عالم بالا پر خدا کی تمجید اور حمد ہوئی، کیونکہ اس کے وسیلہ سے نجات کا کام ہونے والا تھا۔ لیکن اب اس کام کی تکمیل ہو گئی ہے، اور یسوع مسیح نے پکار کر کہا کہ تمام ہوا۔ جو کام مجھے خدا باپ نے دیا تھا وہ میں نے کمپلیٹ کر لیا، یہ کام میں نے کمپلیٹ کر لیا، اور فرشتوں کو اس کی اطلاع دی جا رہی ہے، اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور فرشتے تیار ہو رہے تھے خداوند یسوع مسیح کے استقبال کے لیے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے ایک بڑا کام جو خدا نے انسان کے لیے رکھا تھا کر لیا۔ یسوع مسیح دوبارہ جب آئیں گے تو فرشتوں کے ساتھ آئیں گے، اور فرشتوں کی ایک بڑی تعداد یسوع مسیح کے ساتھ ہوگی، اور جتنے خداوند یسوع مسیح کو قبول کر چکے ہیں وہ سب کے سب ہوا میں اڑ جائیں گے اور خداوند یسوع مسیح کا استقبال کریں گے۔ ہاللیلویہ۔ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ یسوع مسیح نے موت کے وقت اپنی روح کو باپ کو سونپ دیا تاکہ وہ تیسرے دن اسے واپس لے سکے اور اس کے بدن کو نئی زندگی مل جائے۔ یہی ہوا، خداوند نے اپنے روح کی وساطت سے ایسا ممکن کیا، اور عبرانیوں کا مصنف بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح نے اپنا ہی خون لے کر آسمانی مقاموں میں داخل ہو کر ہماری ابدی خلاصی کروائی، اس نے عالمگیر کفارہ ادا کیا، اس نے اپنی روح خداوند کے ہاتھ میں سونپ دی۔ وہ ہماری روحوں کی حفاظت کر سکتا ہے۔ ہمیں خود کو اور اپنی زندگی کو خداوند کے حضور میں پیش کرنا ہے میرے عزیزو، کیونکہ خداوند ہمیں اپنے جلال سے بھرنا چاہتا ہے۔ اسی لیے خداوند کا بندہ داؤد بیان کرتا ہے، خدایا میں تیری روح تو بھلا نس کے کدھر جاواں، میں جدھر بھی جاؤں گا خداوند تو وہاں پہ ہے، میں پاتال میں چلا جاؤں خداوند تو وہاں پہ ہے، خداوند میں آسمان پہ چلا جاؤں تو وہاں پہ ہے، خداوند تو ہر جگہ موجود ہے۔
اس لیے ہمیں اپنے آپ کو خداوند کے حضور پیش کرنا ہے تاکہ ہم خداوند کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں۔ لازر کی روح فرشتوں نے اس کو باپ ابراہیم کی گود میں پہنچا دیا تھا، لیکن یسوع مسیح نے جب پکار کے کہا تو لازر زندہ ہو گیا۔ خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور آخری اور اہم بات، اور دم دے دیا، اپنی جان دے دی۔ میرے عزیزو، بہت سے لوگ اپنے آپ کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں، مرنا چاہتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو مرنا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ وہ زندہ رہیں، وہ مرے نہ۔ لیکن یہاں پہ غور کریں، یسوع مسیح جسمانی اذیتوں کی وجہ سے نہیں، نہ روحانی ان اذیتوں کی وجہ سے، روحانی دکھوں کی وجہ سے، نہ وہ جسمانی دکھوں کی وجہ سے، بلکہ وہ خود اپنی جان کو خداوند کے حضور سپرد کرتا ہے۔ اس نے جان دے دی کیونکہ اسے جان دینے کا اختیار حاصل ہے۔ یسوع مسیح ہماری اور آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے۔ یسوع نے ہمیں آزاد مرضی بنایا ہے۔ میرے عزیزو، اگر ابھی تک آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو آج آپ کو اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ نے جو کام خداوند نے آپ کو دیا ہے نہیں کیا، یا آپ نے کبھی اس بات کو سوچا نہیں ہے کہ اگر میں اس دنیا میں ہوں تو میں کس لیے ہوں، خدا نے مجھے کیوں اس دنیا میں بھیجا، میں کیوں اس دنیا میں آیا، اگر آپ نے آج تک نہیں سوچا تو میرے عزیزو، خداوند نے آپ کو اس لیے تخلیق کیا تاکہ آپ خداوند کی عبادت کریں۔ کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ میں نے اپنے لوگوں کو اس لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کریں۔ اگر ابھی تک آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو آج آپ کے پاس وقت ہے۔ وہ آج بھی آپ کو بلا رہا ہے۔ اس نے اپنا کام تمام کر لیا، جو باپ نے اسے کام دیا تھا اس نے وہ کمپلیٹ کر لیا۔ اب آپ کی باری ہے۔ خداوند آپ سے پیار کرتا ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ آپ اس کے فرزند بنیں، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے ان کو اپنے فرزند بننے کا حق بخشا۔ میرے عزیزو، یہ حق آپ کے پاس بھی موجود ہے۔ آپ خداوند یسوع مسیح کو قبول کر سکتے ہیں۔ آپ بھی اپنی زندگی سے خداوند یسوع مسیح کو کہہ سکتے ہیں کہ خداوند، جو کام تو نے مجھے دیا تھا میں نے وہ پورا کر دیا۔ خداوند آج بھی آپ کو نجات دینا چاہتا ہے، رہائی دینا چاہتا ہے، مخلصی دینا چاہتا ہے۔ وہ آپ کے لیے دنیا میں آیا، اس نے آپ کے لیے دکھ اٹھائے، اس نے آپ کے لیے جسمانی اور روحانی موت گوارا کی۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں۔ اگر ابھی تک آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا تو میرے عزیزو، آپ میرے پیچھے یہ چھوٹی سی دعا کر کے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر سکتے ہیں۔ وہ آپ کے لیے آیا ہے، وہ آپ سے محبت رکھتا ہے، وہ آج بھی اپنی باہیں پھیلائے آپ کو پکار رہا ہے۔ اے میرے بیٹے، لوٹ آ، میں نے تیرا فدیہ دیا ہے، میں تیرے لیے قربان ہوں۔ آئے ہم دعا کریں۔ قدوس جلالی خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو قادر مطلق خدا ہے۔ میں تیرے حضور میں آتا ہوں اور خداوند اپنے سارے گناہوں کا
तेरे हजूर में इकरार करता हूँ। मेरे गुनाहों को मुआफ़ कर, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे कलाम पर अमल कर सकूँ। मैं यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करता हूँ, कबूल करती हूँ। मेरे दिल में आ और मुझे तौफीक दे कि मैं तेरे साथ वफादारी से चलता रहूँ। यीशु के नाम में आमीन। मेरे अजीज़ों, अगर आपने ये दुआ की है तो मेरा कामिल ईमान है कि आपने खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल कर लिया है। यीशु मसीह इस दुनिया में आए और यीशु मसीह ने सलीब पर अल्फाज कहे कि तमाम हुआ, और उसने जो काम खुदा बाप ने दिया था वो मुकम्मल किया और आलमगीर कफ़ारे का काम किया। आज वो कफ़ारा आपके लिए भी हो चुका है। आपको सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करना है ताकि आपकी ज़िंदगी से खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिले। खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। देखते रहें रेमा टेलीविज़न।